اتنا پر فیض آستانہ ہے کیا بات ہے اتنا پر فیض آستانہ ہے نور و رحمت کا شامیانہ ہے حق ہے نور و رحمت کا شامیانہ ہے پرتوِ طیبہ ہے اجمیر شریف کیا بات ہے سبحان اللہ پرتوِ طیبہ ہے اجمیر شریف نور و نکہت کا ایک خزانہ حق ہے سبحان اللہ نعرہِ تکبیر نعرہِ رسالت حضور خطیب اعظم اشیاء سبحان اللہ نور و نکہت کا ایک خزانہ ہے سبحان اللہ ظاہرین کہ عالم رہتا ہے وہاں ہر نظر میں تیرے ہی جلوے ہر نظر میں تیرے ہی جلوے ہر زبان پر تیرا ترانہ ہر زبان پر تیرا ترانہ آفتاب سپہر کیا کہنے ہیں آفتابِ سپہرِ روحانی آفتابِ سپہرِ روحانی تجھ سے روشن ہر آستانہ دانا ہے حق ہے دوبارا تجھ سے ہر آستانہ ہر آستانہ ہے حق ہے تجھ سے روشن آفتابِ سپہرِ روحانی تجھ سے روشن ہر آستانہ ہے ماشاءاللہ اوہ ہم کو بھی روشنی عطا کی آمین اللہم آمین ہم کو بھی روشنی عطا کیجئے ظلم و ظلمت کا یہ زمانہ ہے ظلم و ظلمت کا یہ زمانہ ہے حالات حاضرہ کے پیش کہ نرغے کفر میں مسلمان نرغے کفر میں مسلمان اور ماحول جا رہا ہے اور ماحول جا رہا نہ ہے
المدد المدد معين الدين. آمين آمين. حق ہے المدد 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 معين الدين. آمين. برق کی زد میں آشیاں نہ ہے. برق کی زد میں آشیاں نہ ہے. اللہ اللہ واہ حضور کیا اشاروں میں پہنچ جا رہا ہے. سب کے خواجہ کلیم پر بھی نظر. سب کے خواجہ کلیم پر بھی نظر. آستاں بوس آج سبحان اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خواجہ کا ہندوستان حضور سرکار کلیم الاولیاء اشرفی دولہا جشن خواجہ غریب نواز. سبحان اللہ. اتنا پر فیض آستاں. سبحان اللہ سبحان اللہ. کا شامیاں نہ ہے. بیان تو آپ لوگوں نے سنا. اللہ اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.